الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال الله جل جلاله في مقام آخر وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في معنى الحديث: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. وقال عليه السلام في معنى الحديث لأبو بكر: أنت صاحب في الغار وفي الحوض. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم سامعين اور میرے عزیز دوست بزرگوں، قرآن حکیم کی چند آیتیں اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے احادیث کے دو جملے میں نے تلاوت کی. ان آیتوں میں اور ان احادیثوں میں، قرآن کی آیتوں میں اللہ جل جلالہ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو، عظمت کو بیان کیا ہے، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو حدیث میں نے تلاوت کی، جو جملے اس کے اندر بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل ہیں. اہل سنت والجماعت کا یہ اجتماعی عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے بعد تمام بشریت میں سب سے افضل انسان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد بن حنفیہ، یہ حسنین کلمین کے علاوہ ہیں. حضرت حسنین کلمین تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسی ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبیلے بنو حنیف کے خاتون سے شادی کی اور ان سے محمد بن حنفیہ پیدا ہوئے. اور علمی مقام اور مرتبہ ان کا یہ ہے کہ حضرت حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسائل ان سے پوچھا کرتے ہیں. محمد بن حنفیہ سے کسی نے سوال کیا ہے کہ عجیب بات ہے کہ لڑائی کا موقع ہو تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی تشکیل کرتے ہیں حسنین کریمین کے بجائے،
تو فرمانے لگے کہ میں اپنے والد محترم کے لیے ہاتھ کا درجہ رکھتا ہوں، اور فرمایا کہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہ ابا جان کے لیے چہرے کا درجہ رکھتے ہیں، اور فرمایا کہ چہرے کے حفاظت کے لیے ہاتھ کو آگے بڑھایا جاتا ہے. بہت بڑے فقیر، بہت بڑے عالم. اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ تمام صحابہ میں سب سے اونچا مقام کس کا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد فرمایا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن عاص، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی علیہ السلام نے ایک جماعت کا اس کو امیر بنا، امیر لشکر، اور امیر بنا کر اللہ کے راستے میں روانہ کر دیا. تو عبداللہ بن عمر کے دل میں خیال آیا کہ شاید نبی علیہ السلام نے مجھے امیر بنائے، شاید میں سب سے افضل ہوں. تو نبی علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ تو نبی علیہ السلام کو سلام نے فرمایا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو فرمایا بلا رجال مردوں میں آپ نے فرمایا ابو بکر. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر. اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا عثمان. اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا علی. تو عبداللہ بن عمر فرماتے کہ میں نے مزید سوال نہیں کیا اس لیے کہ سب کے اخیر میں کہیں میرا تذکرہ نہ ہو. تو انبیاء علیہ السلام کے بعد سب سے افضل انسان اور ایک خصوصیت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ کہ چار نسلوں میں صحابیت کا مقام اللہ نے نصیب فرمایا. چار نسلوں میں، اور یہ انسانی تاریخ میں یہ سعادت کی شور کو نصیب نہیں، انسانی تاریخ میں، کہ خود بھی صحابی، ان کے والد بھی صحابی، ان کا بیٹا بھی صحابی، اور ان کا پوتا بھی صحابی. چار نسلوں کے اندر اور صحابیت کا کیا مقام اور کیا مرتبہ ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا طوبی لمن رآنی وآمن. فرمایا کہ خوشخبری ہے جس نے مجھے دیکھا اور میرے اوپر ایمان لایا. پھر فرمایا کہ ان کے لیے بھی خوشخبری ہے جنہوں نے میرے دیکھنے والوں کو دیکھا. پھر فرمایا کہ ان کے لیے بھی بخشش اور مغفرت ہے جنہوں نے میرے دیکھنے والوں کو دیکھا. خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. بخاری کی روایت ہے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الجہاد میں اور باب المناقب میں اور فضائل صحابہ میں بار بار اس روایت کو نقل کیا ہے. فرمایا کہ جماعت اللہ کے راستے میں نکلے گی اور لوگ سوال کریں گے کہ کیا تم میں حضور کے دیکھنے والے موجود ہیں صحابہ؟ یہ کہیں گے ہاں ہمارے اندر صحابہ موجود ہیں. فرمایا کہ اللہ پاک اس جماعت کو غلبہ دے گا. پھر اس کے بعد ایک جماعت ایسے نکلے گی، لوگ پوچھیں گے کیا اس لشکر میں حضور کے زیارت کرنے والے، صحابہ اکرام کے زیارت کرنے والے کوئی تابعی موجود ہیں؟ یہ کہیں گے ہاں موجود ہیں. فرمایا کہ ان کو بھی اللہ پاک فتح نصیب فرمائے. اور پھر ایک اور جماعت اللہ کے راستے میں نکلے گی تو لوگ سوال کریں گے کہ کیا اس میں کوئی تابعی موجود ہے، تبع تابعین میں سے کوئی موجود ہے؟ کہ صحابہ کی زیارت کرنے والے جو لوگ تھے تابعین، کیا ان کے صحبت اٹھانے والے کوئی موجود ہے؟ کہیں گے ہاں موجود ہے. ان کو بھی اللہ جل جلالہ فتح نصیب فرمائے. یہ شان ہے صحابہ کرام کا کہ ایک ایک صحابی
جہاں جہاں مدفون ہیں وہ پورے کے پورے علاقے کے لیے قیامت کے دن سفارشی بنے گی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، تمام کے تمام صحابہ کرام کے ساتھ اللہ نے جنت کا وعدہ کیا. اللہ جل جلالہ کا ارشاد ہے کہ فرض مکہ سے پہلے ایمان لانے والے اور محنت کرنے والے، اور فرمائے کہ فرض مکہ کے بعد محنت کرنے والے برابر نہیں. جو فرض مکہ سے پہلے ایمان لا چکے ہیں، جہاد کر چکے ہیں، فرمائے کہ ان کا بہت بڑا اونچا مقام و مرتبہ. اس کے بعد اللہ جل جلالہ فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، لیکن سب کے ساتھ اللہ جل جلالہ نے جنت کا وعدہ کیا. اس لیے کہ صحابہ کرام گناہوں سے محفوظ ہیں، معصوم نہیں ہیں، معصوم تو انبیاء علیہ السلام ہیں، لیکن اِنَّ الْحَسَنَاتَ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ، کہ اللہ جل جلالہ نیکیوں کے ذریعے سے انسان کے خطاؤں کو، غلطیوں کو، گناہوں کو اللہ جل جلالہ معاف کر دیتا ہے. ان الحسنات یذهبن السیئات ذلک ذکر للذاکرین، کہ نیکیوں سے اللہ پاک بدیوں کو، گناہوں کو اللہ پاک معاف کر دیتا ہے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تو گناہ ہو جائے تو میں تو اس کے بعد نیک عمل کر لیا ہوں، تاکہ اللہ پاک اس نیک عمل کے ذریعے سے تمہارے خطاؤں کو معاف فرما دے. تو ایک صحابی نے فرمایا رسول اللہ، کیا لا الہ الا اللہ پڑھنا یہ بھی نہیں کی؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو تمام نیکیوں سے بڑھ کر نہیں کی، اور یہ اتنا عظیم کلمہ ہے کہ جب کوئی مسلمان ایک بار پڑھے لا الہ الا اللہ، پڑھتے ہی اللہ جل جلالہ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دے، اور تمام کے تمام گناہوں کو اللہ پاک نیکیوں سے بدل دیتا. اس لیے چلتے پھرتے ذکر کو انسان اپنا معمول بنا لے. ہم کمزور ہیں، بہت سارے لغویات فضولیات زبان سے نکل جاتے ہیں، خاص طور پر مجلس کے کفاری کی جو دعا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ہر ایک مسلمان اس کو معمول بنا کثرت کے ساتھ پڑھے کہ یہ پڑھی جائے تو جو کمی کوتاہی ہو اللہ جل جلالہ معاف فرما دیتا ہے، اور جو نیک اعمال ہو اللہ سبحانہ و تعالی اس کو اپنے دربار میں قبول فرما لیتا ہے. نیک اعمال کو اللہ پاک قبول فرما لیتا ہے. جی تو ان الحسنات یذهبن السیئات، تو صحابہ کی سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ نبی علیہ السلام کی صحبت کا نصیب ہوا. عام اگر نیک مجلس ہے، کوئی اچھی صحبت کسی کو نصیب ہو جائے، حدیث شریف کے اندر آتا ہے ہم جو لزاء لا یشقى جلسو، کوئی ایسے محفل، ایسی مجلس جہاں ایمان کی باتیں، قبر، حشر، قرآن سنت کی باتیں ہیں، فرمایا کہ فرشتے گھیر لیتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ پاک ایسے مجالس میں بیٹھنے والوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. ایک فرشتہ عرض کرتا ہے یا اللہ فلاں آدمی ان مجلس میں بیٹھنے والا نہیں تھا، کسی کام سے، کسی غرض سے آیا تھا، کوئی اور کام تھا، لیکن اچانک یہاں پر آ کر بیٹھ گیا. تو اللہ کی طرف سے ارشاد ہوتا ہے ہم جو لساؤں لا یشقا جلسو، فرمایا کہ ایسی بیٹھک ہے، ایسی مجلس ہے کہ یہاں بیٹھنے والا محروم نہیں. یہ تو عام دینی مجالس کی بات ہے. اب جس کو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہو جائے اس کا کیا مقام کو کیا مرتبہ. تو تمام صحابہ کرام سے اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے، لیکن تمام صحابہ اکرام کے امام سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ
جن کے اتنے احسانات نبی علیہ السلام پر کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمام کے تمام لوگوں کے احسانات کا بدلہ چکا چکا ہوں دے چکا ہوں لیکن فرمایا کہ ابو بکر کے میرے اوپر اتنے احسانات ہیں کہ اس کا بدلہ اللہ ہی دے گا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نہیں لے سکتا اتنے احسانات وَسَيُجَنَّبُ هَلْ أَبْقَى اور اللہ نے جہنم سے بچا لیا جو سب سے زیادہ متقی اللہ سے ڈرنے والا ہے یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق یہ آیت نازل بلال کو آزاد کیا عامر بن فہیرہ کو آزاد کیا اور بہت سارے جو مظلوم قسم کے صحابہ تھے غلام ان کو آزاد کیا تو ان کے والد کہنے لگے کہ آپ کوئی طاقتور اور قوت والے لوگوں کو آزاد کر لیا کریں تاکہ کل کوئی مشکل آ جائے تو آپ کا ساتھ دینے والے ہو تو ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ ابا جان میں اس لیے آزاد نہیں کرتا کہ میرے ساتھ دے الا ابتغاء وجه ربه الاعلى فرمایا میں تو صرف اور صرف اللہ جل جلالہ کی رضا کے لیے آزاد کرتا ہوں تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چار خوبیاں اس آیت کریمہ کے اندر اللہ نے ارشاد فرمائی وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى سب سے بڑی خوبی کہ سب سے زیادہ متقی سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى اور دوسرے خوبی کے مال خرچ کرنے والے اور تیسری تزکیہ کہ تمام کے تمام جو روحانی بیماریاں ہیں بغض ہے حسد ہے کینہ ہے ان تمام کے تمام بیماریوں سے تزکیہ حاصل کرنے والی وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى اور فرمائے کہ کسی کا اس پر احسان نہیں کہ اس کا بدلہ دے اِن لَمْ اُتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى مگر یہ سب کچھ کس لیے کرتا ہے صرف اور صرف ایک اللہ جل جلالہ کی رضا کی ہے وَلَسَوْفَ يَرْضَى اور اللہ جل جلالہ اپنی رضا نصیب فرماتے ہیں اس کے متعلق یہ آیت نازل ہوئی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے لفظ صدیق نبی علیہ السلام نے خود یہ خطاب کی دی ہے نبی علیہ السلام احد کے پہاڑ کے اوپر تشریف لے گئے تو احد کے پہاڑ نے حرکت شروع ہلنے شروع کر دی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت اے پہاڑ آپ ہلنا روک دیں آپ ٹھہر جائیں حرکت نہ کریں فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌ اس لیے کہ آپ کے اوپر ایک نبی ہے وَصَدِّيقٌ اور آپ کے اوپر دوسرے صدیق ہیں وہ شہیدان اور اے اوہد کے پہاڑ آپ کے اوپر دو شہید ہیں حضرت عثمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام نے صداقت کی گواہی فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌ وَصِدِّيقٌ کہ آپ پر ایک نبی ہے اور آپ پر ایک صدیق ہے اور ایک موقع پہ جو کچھ تھا سب لا کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا تن کے کپڑے بھی اتار دیے اور ٹاٹ کا لباس پہنا تو جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور ٹاٹ کا لباس پہنے ہوئے اور فرمایا کہ ابو بکر کی یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی ہے کہ آسمان میں تمام فرشتوں کے مشابہت اختیار کی اور جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ یا رسول اللہ ابو بکر کو اللہ جل جلالہ سلام دے رہے اور پوچھ رہے کہ ابو بکر کیا آپ اس حال میں ہم سے راضی ہیں فرمایا کہ ہاں میں اپنے رب سے راضی ہاں میں اپنے رب سے راضی ہاں میں اپنے رب سے راضی سب کچھ لگا دیا اللہ جل جلالہ کے نام پر اللہ کے نبی پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا یہ بھی موقع تھا نا کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ آج میں آگے نکل جاؤں کہ میرے پاس زیادہ ان کے پاس کم ہے وہ آدھا لے کر آئے ابو بکر سب لے کر آئے
تو نبی علیہ السلام نے سوال ہی بدل دیا، فرمایا کہ ابو بکر کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ فرمایا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا اور نام کی برکت چھوڑ کر آئے ہو. عمر کیا چھوڑ کر آئے؟ فرمایا کہ عادت چھوڑ کر آئے ہو. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر آپ کے اتنے احسانات ہیں کہ میں دنیا کے اندر ادا نہیں کر سکتی. حضرت عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ تمام امت کا ایمان ایک طرف اور ابو بکر کا ایمان دوسری طرف، اور میں کہ ابو بکر کا ایمان سب سے زیادہ وزنی ہے. کسی نے حضرت علی سے سوال کیا من اشجع الناس، کہ سب سے بڑے زیادہ بہادر کون تھے صحابہ میں؟ حضرت علی فرمانے لگے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. فرمایا کہ جس کو حضور نے دعوت دی اس نے جھٹلایا، ایک ابو بکر صدیق جس نے کہا صدقت یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ نے سچ کہا، حضور نے ایمان کی دعوت دی اور وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. حضرت عمر تو کافی زمانے تک مخالفت کرتے رہے، حضرت علی کو دعوت دی تو فرمایا کہ میں اپنے والد سے مشورہ کروں، لیکن ابو بکر کو جیسے حضور نے دعوت دی فوراً اس نے کلمہ پڑھ لیا. اور ثانی اثرے ایمان لانے میں نبی علیہ السلام پہلے ابو بکر دوسرے، اور دین کی دعوت دینے میں نبی علیہ السلام پہلے ابو بکر دوسرے، خطبہ دینے میں نبی علیہ السلام پہلے ابو بکر دوسرے، ایک ایک عمل کے اندر ثانی اثرے نبی علیہ السلام کا دوسرا ہے. اور اس رفاقت کے اللہ نے ایسے لاج رکھ دیا کہ اللہ نے اپنے محبوب کے پہلو میں سلا دیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا، فرمایا کہ تین چاند ٹوٹے ہیں اور میرے گود میں آگے گرے ہیں. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خواب کو بیان کیا، ابو بکر صدیق خاموش رہے. جب نبی علیہ السلام کا وصال ہوا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں نبی علیہ السلام کا روزہ بنا، تو ابو بکر صدیق فرمانے کہ عائشہ یہ پہلا چاند ہے، اور فرمایا کہ باقی دو چاندوں سے یہ اعلیٰ اور افضل ہے. یہ خواب کی طرف اشارہ. پھر ابو بکر صدیق بھی وہی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین یہ غزوہ بنو مصطلق کے اندر یہ گرفتار ہوئی، اور ان کے والد اپنے قبیلے کے سردار تھے. جب اس نے نبی علیہ السلام کے خلاف حملے کا ارادہ کیا، نبی علیہ السلام کو پتہ چلا تو نبی علیہ السلام نے ان پر حملہ کیا اور یہ گرفتار ہوئی، اور ان کے والد بھی بعد میں مسلمان ہوئے. اور پھر نبی علیہ السلام نے آزاد کیا اور نبی علیہ السلام کی نگاہ میں آ گئی، ام المؤمنین بن گئی. فرماتی ہے کہ میں نے نبی علیہ السلام کے نگاہ میں آنے سے تین مہینے پہلے خواب دیکھا کہ آسمان کا چاند میرے گود میں گرا ہے، اور اللہ نے اس خواب کو سچا کر کے دکھایا. تو حضرت علی نے فرمایا کہ کسی نے نبی علیہ السلام کی دعوت کو قبول نہیں کیا، تقسیم کرتے رہے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول. تو سب سے بڑے بہادر اور عالم الناس سب سے بڑے علم رکھنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ خطبہ دیا اور آپ نے فرمایا کہ اللہ جل جلالہ کا ایک بندہ اور اللہ نے اس کو اختیار دیا دنیا کی زندگی کا یا اللہ جل جلالہ کے ہاں جانے کا، تو فرمایا کہ اس نے آخرت کو اختیار کیا. جیسے نبی علیہ السلام نے یہ خطبہ دیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونا شروع کر دیا. تو لوگ تعجب کرنے لگے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک واقعہ بیان کر رہے ہیں اور یہ رو رہے ہیں، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلم الناس سب سے زیادہ علم رکھنے والے تھے، سمجھ گئے کہ یہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
اپنی وفات کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں تو سب سے زیادہ بہادر بھی اور سب سے زیادہ علم رکھنے والے اور امت کے اندر سب سے زیادہ خدمت کرنے والے کہ مدینہ کے اطراف کے اندر ایک بوڑھی خاتون اس کا کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں حضرت عمر کو خیال ہے کہ میں جا کے خدمت کروں جب گئے تو کسی نے پانی بھی بھر لیا ہے اس کے لیے اٹا بھی گون لیا ہے اور اس کی تمام خدمت کر لیا ہے اگلے دن عمر گئے پھر کسی نے کیا تھا پھر پہلے وقت میں گئے تو کیا دے گا کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ یہ خدمت کر کیا مقام کیا مرتبہ لیکن ہر اصول کی آغاز اور ابتدا اپنی جان سے بریانی عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان فرمایا کرتے تھے کہ جتنے اصول ہیں فرمایا کہ یہ اپنے لیے جماعتوں کو ہدایت کے موقع پر مان لے گی کہ آج کل کیا کرتے ہیں ایک دوسرے میں اصول فٹ کرتے ہیں اس نے فلاں اصول کے خلاف اور دی فلاں کے خلاف فرمایا کہ تمام اصول اپنے لیے اسی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اہلیہ نے مطالبہ کیا کہ کوئی میٹھی چیز پکنی چاہیے تو فرمایا کہ روزانہ جو دو درہم ملتے ہیں بیت المال سے اس کے علاوہ تو میں کچھ نہیں کر سکتا تو ایک دن وہ کچھ بچا کے اس نے کوئی حلوہ وغیرہ بنا دیا اور اس کی خدمت میں پیش کر دیا فرمایا کیسے کہنے لگی کہ روزانہ کے خرچے سے بچاتی ہوں تو فرمایا کہ معلوم ہو رہا ہے اگر اتنا آمدن کم کر دیجیے بیت المال سے تو ہمارا نظام چل سکتا ہے تو اتنا آئندہ کے لیے لینا ہی کم کر دیا یعنی اپنے آپ کو پیش کر دیا ہر ایک عمل کے لیے یہ تمام کے تمام اصول میرے لیے حضرت امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ سے کس نے سوال کیا کہ ابو بکر اور عمر کا کیا مقام ہے تو فرمایا کہ وہ کہاں پر ہے فرمایا کہ نبی علیہ السلام کے پڑوس میں نبی علیہ السلام کے پہلو میں تو فرمایا یہی ان کا مقام ہے جہاں پڑے ہیں یہی ان کا مقام ہے تو اللہ جل جلالہ ہمیں صحابہ سے محبت اور عقیدت نصیب فرمائے کتنے بدبخت قسم کے لوگ ہیں کہ ایسے صحابہ اکرام کے بارے میں نعوذ باللہ کہتے کہ ایمان والے نہیں تھے عبداللہ جزائے خیر دے الحمدللہ چند دن پہلے قومی اسمبلی سے یہ قانون پاس ہو گیا کہ جو صحابہ اکرام کی شان میں گستاخی کریں گے اہل بیت کی شان میں گستاخی کریں گے تو کم از کم 10 سال اور عمر بن عمر بر کی قید ہو سکتی ہے تو بہت اچھا قانون ہے کہ یہ امت کے محسنین ہیں اسلام کے محسنین ہیں تو ان سے محبت ان سے عقیدت رکھنا یہ ان کا حق ہے اور ہمارے لیے ذریعے نجات بھی ہے المرء مع من احب اب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان کا حشر قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا جن کے ساتھ یہ محبت رکھتا ہے تو صحابہ سے اہل بیت سے محبت رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ محبت ان کے ساتھ حشر کا سبب اور ذریعہ بنے گا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.